अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाजरीन, कोशिश तो मैं करता हूं अपने प्रोग्राम्स में कि मैं सियासी बातें ना करूं और ये भी मत उनकी तफसीलात आपसे शेयर करूं कि कौन सी सियासी पार्टी का क्या एजेंडा है। लेकिन बहरहाल हमें बात तो करनी पड़ती है और मैं कोशिश करता हूं कि बात पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम की और इसके अदारा जाती जो इसका कॉम्पैक्ट है उसको जो भी चीज़ें इंटैक्ट रखने की कोशिश करती हैं उसी तक अपने आप को महदूद रखूं। लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं जिनका जिक्र ज़रूरी होता है कि आपसे शेयर किया जाए। जितनी भी ख़बरें हम तक पहुंचती हैं उनका एक राउंड अप अगर हम देखें तो उसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बड़ी डिस्टर्बिंग होती हैं। मसलन हुकूमत ने आटे की तरसील की एक इलाके में और पेशतर इसके कि वो जिन लोगों के लिए वो आटा सस्ता आटा पहुंचाना था उसको रास्ते में लूट लिया गया। इसी तरह की मिलती जुलती ख़बरें हमें सैलाब मुतासरीन जो हैं और उनके इलाकों में जो रिहेबिलिटेशन का काम है वहाँ से मौसूल होती हैं। तो पता चलता है कि हुकूमत की अपनी तमाम तर कोशिशें जो हैं वो इनको मदद करने की कि सैलाब मुतासरीन की मदद की जाए, उसमें इन बिल्ट एक मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है जिसकी वजह से ना तो उनकी मदद हो पाती है और ना हुकूमती कोशिश जो हैं वो कोई पॉजिटिव रिज़ल्ट जो है वो लेकर सामने आती हैं। तो इंतज़ामी नोयत के कुछ मामलात हैं जिसकी वजह से यह ख़राबी होती है या इसके पीछे कोई सेंट्रल मैकेनिज़्म है जो इन प्लेस नहीं है। मिसाल के तौर पर कहा जाता है कि जमहूरियत का हुस्न ये है कि उसमें तमाम अदारे जो हैं वो इख्तलाफ रखने के बावजूद किसी एक चीज़ पर मुत्तफ़िक होते हैं कि इंतज़ाम व इंसलाम जो है वो जमहूरी अंदाज से चलाया जाए। लेकिन अगर इसको रिवर्स ऑर्डर में देखा जाए तो ये यूँ लगता है कि खाना जंगी या अनारकी जो है वो भी इसी किस्म के किसी मामले में सेंट्रल पीस ऑफ एक्टिविटी जो है वो उसके मिस होने की वजह से होता है कि हुकूमत अपना काम करने की कोशिश के बावजूद कामयाब नहीं होती। तो कोशिश करनी पड़ती है फिर कि जो चीज़ें मिसिंग हैं उनको उनकी जगह पे होना चाहिए। तो इस सारी तमहीद का बुनियादी तौर पर मतलब ये है कि हुकूमत अपने अंदाज़ में जिस नोयत से काम कर रही है वो काम नहीं कर रहा। उस अंदाज़ की अगर मैं बात करूं तो मुझे 2-3 एजेंडा आइटम्स हैं आज की डिस्कशन की जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलवाना चाहूँगा। कल कैबिनेट का इजलास हुआ और उसमें ये फ़ैसला किया गया कि 10 मेडिसिन्स ऐसी हैं जिनकी प्राइस में इजाफा नहीं किया जाएगा। ये एक पॉपुलर डिसीजन था और हुकूमत ने कोशिश की कि लोगों को मुतमईन किया जाए कि हार्डशिप है और पाकिस्तान के मुआशी मामलात जो हैं वो चूँकि महंगाई ज़्यादा है इसलिए उनको भी कंट्रोल करना है, उनको भी मैनेज करना है। इसलिए ये कहा गया कि जी 10 मेडिसिन्स ऐसी हैं उनकी प्राइस में हम इजाफा नहीं करेंगे। इससे पेशतर एक लिस्ट जो है वो कैबिनेट के सामने रखी गई थी 35 अद्वियात की और उसी को हार्डशिप कैटेगरी में रखने की वजह से उनकी प्राइसेस में इजाफा नहीं किया गया। लेकिन यह दोनों वाक़यात के उन प्राइसेस में इजाफा उन मेडिसिन में नहीं किया गया तो वो मार्केट से गायब हो गई। मसलन हमें रोज़ इत्तला मिलती है कि पाकिस्तान में जगह जगह डेंगू के केसेस में इजाफा हो रहा है और हॉस्पिटल्स में डेंगू मरीज़ों के लिए इलाज मुआलजे को तो छोड़िए उनको वहाँ पर रखने के लिए जगह भी कम पड़ रही है। एक एक बेड पे 3-3 4-4 पेशेंट से उनकी रिपोर्ट्स हॉस्पिटल से आ रही हैं। तो इसके साथ ही अगर देखा जाए कि मार्केट में वो अद्वियात जो डेंगू का अवेलेबल इलाज है वो है पैनाडोल की मेडिसन, वो मार्केट से गायब हो गई है। अब अगर हम ये फ़र्ज़ कर लें कि जी मेडिसिन की प्राइसेस में इजाफा नहीं होता और ये कि पॉपुलर डिसीजन है और महंगाई की वजह से उनकी प्राइसेस में इजाफा नहीं करना, तो इसका जो इम्पैक्ट आएगा वो ये है कि वो मेडिसिन तैयार करने वाली कंपनीज़ जो हैं वो उनको तैयार करना बंद कर देंगी क्योंकि उसकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि उनके लिए अपनी उस प्रोडक्शन को जारी रखना नामुमकिन हो जाएगा। इसका नतीजा अल्टीमेटली क्या निकलेगा? वही मेडिसिन जो आवाम को चाहिए या तो वो मार्केट से गायब होने के बाद महंगी प्राइस में बिकेंगी यानी ज़ख़ीरा हो जाएगा। दूसरी सूरत ये है कि स्मगल्ड आएंगी। तीसरी ये है कि जाली मेडिसिन फिर मार्केट में आती है। तो इससे कहीं ज़्यादा बेहतर है कि हुकूमत एक रेगुलेटर का रोल प्ले करते हुए प्राइसेस को मैनेज करने के लिए और इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए कि ये मेडिसिन जो हैं ये मार्केट से गायब ना हो, इनकी प्रोडक्शन जारी रहे। तो ज़रूरी है कि फिर कीमतों को रेगुलेट किया जाए ताकि जो मैन्युफैक्चरर है, जो अद्वियात को तैयार करने वाली फैक्ट्रीज़ हैं
وہ اپنے مزدوروں کی روزی روٹی کا بھی بندوبست کریں, میڈیسن بھی تیار ہوتی رہے, لیکن ان کی پرائسز جو ہیں وہ عوام کی دسترس میں رہیں. اسی طرح کی 2-3 چیزیں جو ہیں وہ اور بھی میں نے آپ سے ڈسکس کرنی ہیں. سب سے پہلے تو ضروری معلوم ہوتا ہے کہ ایک پیش رفت ہوئی ہے. جیسے 3 روز پیشتر عمران خان صاحب نے ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیا اور اس میں کچھ متنازع باتیں سامنے آئی ہیں. اسی طرح سے کل ایک انٹرویو صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے بھی ایک نجی ٹی وی کو دیا, اور اس میں انہوں نے گرینڈ ڈائیلاگ جو ہے تمام جو ریاستی ادارے ہیں ان کے درمیان, سیاستدان ہیں, سیاسی پارٹیاں ہیں ان کے درمیان, اور اس پہ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے مسائل نہ تو کوئی ایک سیاسی پارٹی نہ کوئی ایک ادارہ جو ہے ان مسائل کی وجہ سے جو پاکستان کو اس وقت کرائسس لاحق ہے, وہ کوئی بھی ایک نہ ادارہ نہ کوئی سیاسی پارٹی نہ حکومت جو ہے وہ تنہا اس کو نہیں حل کر سکتی, اور نہ یہ معاملات جو ہیں یہ کسی ایک پارٹی کی ذمہ داری ہے. گرینڈ ڈائیلاگ کی ضرورت ہے, تمام سیاسی پارٹیاں بیٹھیں, تمام انتظامی ادارے بیٹھیں اور وہ ایک نقطۂ نظر پر متفق ہو کر پاکستان کو اس معاشی کرائسس سے باہر نکالیں, انتظامی معاملات جو ان کو ٹھیک کریں. اس کی ضرورت پر ان کو زور دیا گیا ہے, اور یہ کافی عرصے سے ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں مذاکرات کے ذریعے دروازہ بند نہیں ہونا چاہیے مذاکرات کا. تمام سیاسی پارٹیوں کو, تمام اداروں کو ایک جگہ پہ سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے اور اس کا نتیجہ نکالنا چاہیے کہ پاکستان کو اس معاشی بحران سے اور انتظامی بحران سے باہر کیسے نکالا جائے. اگر تو ارلی انتخابات اگر کسی پارٹی کا جیسے تحریک انصاف کسی اور بات پر بھی آمادہ نہیں ہوتی, تمام معاملات انہوں نے مؤخر کر رکھے ہیں, سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ انتخابات فوری طور پر فریش مینڈیٹ کے ذریعے کروائے جائیں, اور فریش مینڈیٹ جو آئے گا اسی کے تحت ایک حکومت سامنے آئے, پھر اس کو کام کرنے کی اجازت ہو اور باقی سارے معاملات جو ہیں وہ بھی حل کر لیے جائیں. تو اسی اعتبار سے اگر تمام سیاسی پارٹیاں اس بات پہ متفق ہو جاتی ہیں تو عمران خان صاحب کو بھی قائل کیا جا سکتا ہے کہ وہ جن کو چور کہتے تھے, جن کو ڈاکو کہتے ہیں, جن سے مذاکرات نہیں کر سکتے, ان کے ذریعے بھی کسی ایک ادارے کے ذریعے یا کوئی بھی ایک ادارہ اپنی ذمہ داری یہ لے لیتا ہے کہ ان سب پارٹیوں کو ایک جگہ پہ بٹھا کے اس مسئلے کا کوئی حل نکالا جائے تو ایک خوش آئند قدم ہوگا. لیکن ناظرین, سیاسی فرنٹ پہ کچھ دیگر چیزیں بھی رونما ہو رہی ہیں, ان کی طرف بھی توجہ دلوانا ضروری ہے. مثلاً میں سمجھتا ہوں اور آپ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ پاکستان کے تمام سیاستدان, تمام سیاسی پارٹیاں محب وطن بھی ہیں, اور اسی طرح سے پاکستان کے تمام ادارے جو ہیں وہ بھی محب وطن ہیں. ان کے ایمان پہ, ان کی قانون پسندی پہ اور آئین دوستی پہ کسی کو شک نہیں کرنا چاہیے. لیکن بدقسمتی ہے اس بات کی طرف مجھے لازمی طور پر, میں اگرچہ ایک حساس موضوع آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں لیکن وہ ضروری معلوم ہوتا ہے. میاں جاوید لطیف جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے ایک امپورٹنٹ لیڈر ہیں, وفاقی وزیر ہیں. انہوں نے ایک پریس کانفرنس میں کچھ متنازع معاملات چھیڑے ہیں جن کو عرف عام میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے مذہبی کارڈ استعمال کرنے کی کوشش کی ہے, اور وہ عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کے خلاف ان کا روئے سخن تھا, جس میں انہوں نے کچھ ایسے معاملات چھیڑے ہیں جس کی بنا پر عام پبلک اور ادارے جو ہیں پاکستان کے وہ شاید عمران خان صاحب کو اور تحریک انصاف کو ایک ایسی جگہ پہ محدود کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس کا رد عمل شاید بہت سنگین نوعیت کے نتائج کا حامل ہوگا. تو کسی بھی پارٹی کو, کسی فرد کو یا اتنی بڑی شخصیت کو اس قسم کی کوشش نہیں کرنی چاہیے کہ مذہبی کارڈ کسی ایک پارٹی یا کسی فرد کے خلاف استعمال میں آئے. اور اسی طرح سے یہ کہنا بھی ضروری معلوم ہوتا ہے کہ جن کا کام ہے ان کو کرنے دیا جائے. مثال کے طور پر عمران خان صاحب اپنے سیاسی مخالفین کو جس نوعیت کے بھی القابات سے یاد کرتے ہیں, شاید یہ ایک جمہوری عمل میں یا اپوزیشن کی احتجاجی سیاست میں اس کی گنجائش نکلتی ہے, لیکن کسی ایک کو مورد الزام ٹھہرانا کہ وہ مذہبی معاملات میں ان تمام متنازع معاملات کو بھی چھیڑے. میرا لازمی طور پر اشارہ عمران خان صاحب کی طرف بھی ہے کہ وہ اپنے سیاسی جلسوں میں اپنے مخالفین کے خلاف یا تو اس قسم کا لب و لہجہ جو ہے اس کو اختیار نہ کریں جس سے تنازع جو ہے مزید بڑھے. اسی طرح سے دوسرے تمام سیاسی لوگوں کو جو عمران خان صاحب کے مخالف ہیں اور ان کی سیاست کو پسند نہیں کرتے, ان کو بھی اس بات کا احساس کرنا چاہیے کہ عمران خان صاحب پاکستان کے سیاستدان ہیں. ان کی مذہبی, ان کی تربیتی جو بھی ساخت ہے اس میں بے شمار نقائص ہو سکتے ہیں, لیکن عمران خان صاحب کی پاکستان دوستی, آئین پسندی اور مذہبی
حساس معاملات میں ان کی جو ایمان ہے، ان کا جو ایمان ہے اس پہ شک نہیں کرنا چاہیے۔ یہ وہ سارے معاملات ہیں، میرا خیال ہے کہ اگر ان کا خیال رکھا جائے تو ہم ایک گرینڈ ڈائیلاگ کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔